بسم الله الرحمن الرحيم. ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان کے کلمات کی اللہ تعالیٰ نے کیسی لاج رکھی. سمندر کے کنارے پہ تھے, پانی نے اچھال کے ایک ایسی مچھلی باہر پھینکی جس کو راوی تو روایت کرتے ہیں عنبر نامی مچھلی. 300 لوگ 18 دن تک اس کو کھاتے رہے, مچھلی ختم نہیں ہوئی. اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے ایک کانٹا سب نکال کے اس کو گھما کے زمین پہ رکھا اور اونٹ پہ بیٹھ کے صحابی گزرتا تو ان کا سر پھر بھی نہیں لگتا تھا. یہ مچھلی کہاں سے آئی؟ یہ اللہ عزوجلال کی مدد تھی جس کا آج امت میں یقین ختم ہو گیا. تو اللہ عزوجلال کے وعدے ہیں, انا عند ظن عبدی بھی, میرے بارے میں جو کوئی گمان کرتا ہے میں وہی عطا کرتا ہوں. اگر میرے بارے میں اچھا گمان ہو تو میں اچھے فیصلے کرتا ہوں, اگر برا گمان ہو تو اس کے برے گمان کا بدلہ ہی دیتا ہوں. ٹھیک ہے,